अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रही हूँ, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, पीपल्स पार्टी के एक बड़े रहनुमा खैबर पख्तूनख्वा के साबिक रुकन असम्बली और वज़ीर कमर अब्बास की 18वीं बरसी 6 मई को बहुत खामोशी से गुजर गई। मैंने उनकी बरसी की मुनासिबत से प्रोग्राम तो रिकॉर्ड कर लिया था, लेकिन उसे नशर नहीं कर सकी क्योंकि 7 मई को पाकिस्तान पर हमला हो गया। कमर अब्बास को अपने भतीजे के साथ एक स्कूटर पर घर जाते हुए गोलियां मारकर हलाक कर दिया गया, जिसमें वो और जो उनके ये भतीजे थे ये भी लुक़्मे अजल बन गए और यूं उनके घर से 2 जमा साल जनाजे एक साथ उठे। ये यकीनन सियासी दहशतगर्दी थी जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के बिलौर ख़ानदान का नाम बहुत आता रहा। मगर पाकिस्तान में कातिलों को अगर इस तरह से सजाएं मिलती होती तो फिर इस तरह से कत्ल काहे को होते। कमर अब्बास अदब के एक बहुत बड़े नाम और मज़ाहिमती शायर फारिक बुखारी के साहबजादे थे, जो अपनी कौम के लिए कुछ कर गुजरने के जज्बे से ज़माने तालिब इल्मी से ही सियासत में आ गए थे। कमर अब्बास की शहादत के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ख़ास तौर से पेशावर गईं और उनकी अहलिया और उनके अजीज़ों और बच्चों से ताज़ियत करते हुए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ये कहा कि मुझे बिल्कुल ये लग रहा है कि मैं अपने भाई मुर्तज़ा भुट्टो की ताज़ियत कर रही हूँ। कमर अब्बास सफदर हमदानी के सगे खालाजाद भाई हैं। सफदर ने कमर अब्बास की बरसी पर उनके बारे में गुफ्तगू करते हुए कुछ ऐसी बातें भी बताईं जो अमूमी तौर पर आम लोगों को नहीं मालूम। सफदर हमदानी: एक अजीब सी बात यह है कि कमर बिल्कुल मेरे हम उम्र हैं। मैं नवंबर में पैदा हुआ 50 में और कमर अक्टूबर 50 में पैदा हुए। ख़ानदान की कुछ बुनत इस किस्म की थी कि हमारा सारा ननियाल पेशावर में था और सिर्फ हम लोग लाहौर में थे। तो छुट्टियों में बस हमारी एक ही जगह थी जहाँ जाया करते थे और यही 2 घर थे, मामू रज़ा का और खालू फारिक बुखारी का। तीसरा घर हमारे दूसरे खालू का था, कमर अली सरहदी का, लेकिन वो खाला हमारी सबसे पहले मर गई थी। लिटरली इससे हट के कि ये मेरा ख़ानदान है, आपका ख़ानदान है, ये वाकई सारा ख़ानदान सरफकत था। जैसे कमर अली सरहदी आगा हशर के साथ उन्होंने सूबा सरहद में उस वक्त के बाकायदा थिएटर की बुनियाद रखी, वो पहले आदमी थे। फारिक बुखारी और रज़ा हमदानी ये दोनों लोग बुनियादी तौर पर उर्दू की सरहद में बुनियाद रखने वाले लोग और उसकी तरवीज वाले लोग थे। तो ये सारा ख़ानदान है। लेकिन सियासत के एतबार से फारिक बुखारी साहब की अपनी तबीयत जो थी वो जुल्म के ख़िलाफ़, जबर के ख़िलाफ़, यानी आप कह लीजिए कि गलत हुकूमतों की गलत कारियों के ख़िलाफ़ वो हमेशा से इसी मिजाज के थे। प्रेस खोला वो जब्त हो गया, जो काम शुरू किया वो हुकूमत ने न किसी तरीके से उसे नुकसान पहुंचाया। आपको याद होगा मेरे वालिद मरहूम का ये फ़िक्रा, वो मेरी खाला को कहा करते थे कि रुकैया तुम्हारी जवानी जो है वो अपने खामन के लिए रोटियां जेल में ले जाते हुए गुजरी और ये बुढ़ापा जो है बेटे के लिए रोटी जेल में ले जाते हुए गुजरती। एक तवील मुसाफत है। अब तक जितने कमिटेड फारिक बुखारी थे, बस मेरा ख्याल है उससे अगर मैं ज्यादती ना करूं मरहूम की रूह के साथ तो उससे शायद 2 फुट ज्यादा कमर कमिटेड था। अच्छा, कमर की सियासत की अजीब इब्तदा हुई। कमर हैली कॉलेज ऑफ कॉमर्स लाहौर में पढ़ने के लिए दाखिला लेना चाह रहा था, तो खाला ने हमारी वालिदा से कहा कि ये वहाँ लाहौर में पढ़ेगा तो आपके यहाँ रहना चाहिए इसे। तो खाला ने कहा कि इसकी ज़मानत कौन देगा कि ये कोई ऐसी हरकत नहीं करेगा। हैरी कॉलेज ऑफ कॉमर्स में उस वक्त जहांगीर बदर का बहुत तूती बोलता था और लेफ्ट का ज़माना था, भुट्टो साहब का वो सारे का सारा। तो बहुत कम लोगों को इस बात का इल्म है कि हैली कॉलेज ऑफ कॉमर्स से कमर ने अपनी सियासत की इब्तदा की
پہلا جلوس لاہور میں وابڈا ہاؤس کے سامنے نکلا، اور پھر قمر چل سو چل تھا۔ اس کی زندگی کے اتنے رخ ہیں کہ ہم اگر پروگراموں کی ایک طویل قسطوں وار پروگرام کرتے رہیں تو تب بھی کم ہو۔ دیکھیے ضیاء الحق ظالم جابر اور کے عہد میں قمر پہ جو مظالم ہوئے وہ بیان کرنے بہت مشکل ہیں۔ ایک ظلم میں آپ کو عجیب بتاتا ہوں، وہ زیادہ تر ہری پور ہزارہ کی جیل میں رہا۔ اسے جیل میں یہ بوتل کا جسے ہم کرچیاں کہتے ہیں، یہ پیس کے کھلائی جاتی تھی کھانے میں، جس سے قمر کی یہ حالت ہوگی کہ وہ پھر باقی ماندہ زندگی میں کوئی سالڈ خوراک نہیں کھا پایا، اور وہ اپنی لیکوڈ خوراک کھاتا تھا۔ پھر جب اس نے حلف لیا تو اس وقت اس کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں تھیں، ہتھکڑیوں سمیت اس نے حلف لیا۔ جب اسے سزا سنائی گئی تو جس جرم میں سزا سنائی گئی اس کی زیادہ سے زیادہ سزا جو تھی وہ 12-14 برس تھی۔ تو جب اس نے سزا سنا دی جج نے، جو فوجی تھا، تو قمر نے 2 مرتبہ نعرہ لگایا جیے بھٹو، اور کہا کہ اس کی سزا بھی اگر مجھے دینا چاہتے ہو تو دے لو۔ ایک اور بڑی بات بتاؤں میں کہ قمر کی اہلیہ جو تھی، میں نے بھی دیکھا اور آپ نے بھی دیکھا، جب ہم اپنے خالو فارق کی وفات پر تعزیت کے لیے گئے، اس واقعے کو تھوڑا سا اور دوسرے اینگل سے بھی بیان کرتا ہوں۔ جب ہم گئے تو ہم دیکھتے تھے کہ اسی گھر میں جو چھوٹا سا بہت 5-6 مرلے کا گھر ہے، اس میں وہ اہلیہ قمر کی بس سوائے اس کے کہ جو آنے والے لوگ تھے ان کے لیے کعوہ بناتی تھی اور نیچے بھیجتی تھی۔ اچھا، میں اور آپ جب گئے ہیں تعزیت کے لیے ماموں کی خالو کے پاس، تو اس وقت تک ان کی دماغی حالت جو تھی وہ ایسی ہو چکی ہوئی تھی، اور جب ہم قمر سے ملنے کے لیے گئے ہیں جیل میں تو ایک عجیب چیز یہ نظر آئی کہ جس جیل کے گیٹ سے ہم اندر داخل ہوئے، اس پر سب سے پہلے ہماری نظر پڑی اتنے بڑے بورڈ کے اوپر جو دیوار پہ لگا تھا۔ یہ میں بتاتی ہوں صفدر کہ جب ہم پہلی مرتبہ پشاور گئے تو ہمیں یہ قمر عباس اس وقت وزیر تھے، اور یہ ہمیں لینے کے لیے آئے ایئرپورٹ پر۔ تو پہلی مرتبہ تو ان سے اس طرح سے ملاقات ہوئی کہ وہ وزیر تھے، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی۔ اور جب دوسری مرتبہ گئے تو ظاہر ہے پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں تھی، تو ہم قمر سے ملنے، قمر عباس سے ملنے جیل میں گئے۔ اور جیسا کہ ابھی بتایا آپ نے کہ اس جیل کا افتتاح خود قمر عباس نے، وہ اتنا بڑا بورڈ لگا تھا کہ اس جیل میں پانی کی اسکیم کا افتتاح بدستے سید قمر عباس وزیر جیل خانہ جات کے ہوا ہے، اور اسی جیل کے اندر پھر وہ وزیر صاحب بیٹھے ہوئے یہ جو ان کے والد کی سوانح حیات ہے مصافتیں، ہماری لائبریری میں بھی ہے، اور اس کا عکس بھی آپ دکھا رہی ہیں۔ یہ کتاب کیونکہ خالو اپنی زندگی میں مکمل نہیں کر پائے تھے، تو پھر یہ کتاب جیل کے اسی زمانے میں قمر نے وہاں پوری کی۔ اور میں سمجھتا ہوں عجیب سی بات ہے، جو قمر سے بڑے بھائی ہیں وہ لاس اینجلس میں ہوتے ہیں، ظفر عباس۔ ظفر کو شاعری کا بھی شوق ہے لیکن بہت زیادہ آگے شاید نہیں بڑھا سکے۔ جو تیسرے بیٹے ہیں ان کے طاہر، وہ ذرا شاعری میں نہیں ہے، لیکن اب وہ بھی اسی کمیٹڈ سیاست میں پیپلز پارٹی سے اسی طرح سے وابستہ ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں، ہمارے دوسرے خالہ زاد بھائی تھے، وہ اس وقت اسسٹنٹ کمشنر تھے پشاور کے، ممتاز علی اخندزادہ، اللہ مغفرت کرے ان کی۔ تو آپ دیکھیے حکومتیں آج بھی اسی قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہیں کہ اپنے سسر کو یا اپنے خالو کو، چونکہ دونوں رشتے تھے ان کے ساتھ ان کو اریسٹ کرنے کے لیے ان کو بھیجا جاتا تھا کہ آپ انہیں اریسٹ کریں۔ تو اس قسم کے ہتھ کنڈے ہیں۔ لیکن میں ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں، آپ کو بھی اس بات کا علم ہے کہ ضیاء الحق کے زمانے میں تقریباً 11-12 ایجنسیوں نے ایک طویل عرصے تک ہر رخ سے یہ کرنے کی کوشش کی کہ کہیں سے کوئی بدعنوانی پکڑی جائے، لیکن اس خاندان کی ایک پائی کی بدعنوانی نہیں پکڑی گئی۔ چھوٹا بھائی جو اب اللہ اسے زندگی دے حیات ہے، وہ جو فارمیسی کا کام پہلے کر رہا تھا وہی کام کر رہا ہے۔ فارق صاحب نے جو چھوٹا سا گھر گلبہار کالونی میں بنایا تھا، اسی گھر میں قمر بھی رہتا تھا، اسی گھر میں باقی بھائی بہن بھی رہتے تھے۔
कुछ हासिल नहीं किया, पैसा नहीं बनाया, कोई जमीनें नहीं खरीदी। आपको याद होगा एक वाकया, आपकी बहन ने एक मर्तबा ये कहा कि वहाँ स्कीमें निकली हैं ज़मीनों की, और उस वक्त ये वजीर थे तकरीबन ज़मीनों के हवाले से, बल्दियात के या उसके, तो अपने खालाजाद भाई से कहें कि एक कोई प्लॉट वहाँ हमें अगर मिल जाए, क्योंकि बहुत से ऐसे ज़ुमरे होते हैं कि उसमें, तो आपको याद होगा मैंने कमर से तक, कमर ने बिल्कुल साफ इनकार कर दिया। तो ऐसे कमिटेड लोग जो हैं हाँ, वो अब हमारी सोसाइटी में ना होने के बराबर नहीं, है। ऐसे कमिटेड और इतने ईमानदार जिन्होंने सियासत से कोई फायदा नहीं उठाया। ये जो खानदान है फारिग बुखारी का, पहले फारिग बुखारी साहब ने, जो खालू फारिग बुखारी थे, उन्होंने खुद जेलें काटी, क्योंकि जब वो इस तरह की नज़में लिखेंगे अयूब खान के खिलाफ कि कातिलो जवाब दो, जुल्म का हिसाब दो, तो फिर वो घर में तो कोई रहने नहीं देते ये वाले हुक्मरान फिर। हाँ, तो ये आपने इस नज्म का हवाला दिया। बहुत से लोगों के नाम पे ये नज्म लगाते हैं, लेकिन ये बुनियादी तौर पर फारूक बुखारी साहब की नज्म है। और जिस हाँ, सवाने हयात का मैंने तज़किरा किया कि कमर ने जेल में मुकम्मल की मुसाफ़तें, हाँ, उसमें इसकी जो तफसील लिखी हुई है उसे मैं मुख्तसर करके आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, अपने देखने और सुनने वालों की, ताकि एक मर्तबा ये बात रिकॉर्ड पे आ जाए, क्योंकि इसे बहुत से लोगों के नाम पर लगाया जाता है। इस नज्म की तख्लीक ज़ालिमों हिसाब दो, खून का जवाब दो। इस नज्म की तख्लीक के बारे में खुद फारिग बुखारी ने अपनी सवाने हयात मुसाफ़ते में लिखा है, जिसे उनकी वफ़ात के बाद उनकी इनकलाबी फ़िक्र के वारिस बेटे कमर अब्बास ने अयाम असीरी के दौरान जून 1997 में सेंट्रल जेल पेशावर में मुकम्मल किया और फिर शाया करवाया। फारूक बुखारी लिखते हैं, अयूबी मार्शल्ला के दौरान भुट्टो की तहरीक शुरू हुई तो मैंने मार्शल्ला के खिलाफ लिखना शुरू किया। जनरल शेर अली खान, ये उस वक्त वजीर इत्तलात थे, अच्छा, जनरल शेर अली खान इन दिनों वजीर इत्तलात थे, और पीपल्स पार्टी का नौजवान शेरदिल रहनुमा हक नवाज गंडापुर शहीद कर दिया गया। पूरे मुल्क में चर्चा था कि इसे हुकूमत ने मरवाया है। मैंने ऐसे में इरशाद राव के अदबी मुजल्ले अल फतह में ये नज्म लिखी, जिस पर मुझे कैद कर लिया गया, रिसाला जब्त हो गया, प्रेस बंद हो गया, और फौजी अदालत ने मुझे 1 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई। ये नज्म के 3 बंद सुनिए। गंडापुर का लहू राएगा न जाएगा, बेगुनाह का खून है अपना रंग लाएगा, एक दिन जरूर ये कोई गुल खिलाएगा, बानियान जुल्म को खाक में मिलाएगा, कातिलो हिसाब दो, खून का जवाब दो। नासिरो जहीर का, मौलवी फकीर का, सांगड़े कबीर का, जंग काश्मीर का, हाकिम शरीर का, शेर अली वजीर का, एक एक जख्म का, एक एक तीर का, कातिलो हिसाब दो, खून का जवाब दो। कौम के अताब से बच के जाओगे कहाँ, हशरे एहतसाब से बच के जाओगे कहाँ, कातिलो हिसाब से बच के जाओगे कहाँ, खूनी इनकलाब से बच के जाओगे कहाँ, कातिलो हिसाब दो, खून का जवाब दो। और आखिरी बंद है कि रास्तों के पीछे खम कोई दिन की बात है, खुल रहेगा ये भरम कोई दिन की बात है, ये जफाएं ये सितम कोई दिन की बात है, फैसला करेंगे हम कोई दिन की बात है, कातिलो हिसाब दो, खून का हिसाब दो। और ये इस खानदान वो है जिसने सियासत से कोई फायदा नहीं उठाया। कोई एक भी ऐसा कमिटेड चेहरा नजर नहीं आता है। बिल्कुल। तो कुछ थोड़ा सा वो तो बताइए सफदर कि किस तरह से कमर अब्बास को किसने मारा। ये असल में उस वक्त कमर चूंकि हर मर्तबा वहां से जीत जाते थे, तो ब्लोर फैमिली जो थी, बहुत बड़ी फैमिली आज भी है वो सियासी मैदान के अंदर, लेकिन उस वक्त ब्लोर्स की बिल्कुल तूती बोलता था। तो उन्होंने ये तय किया कि किसी तरीके से इसे रास्ते से हटाया जाए। ब्लोरों की फैमिली में 1-2 लोग जो मारे गए,
اس کا الزام قمر پہ عائد کیا گیا اور اس کے ایک اور کزن پہ عائد کیا گیا اور مقدمہ چلنے لگا. تو میں آپ کو ایک حیرت کی بات یہ بتاؤں کہ صوبہ سرحد سے ہی نہیں، جو آج کا KPK ہے، وہیں سے نہیں بلکہ پاکستان سے کسی بھی ایک وکیل کو یہ اجازت نہیں تھی کہ وہ قمر عباس کا مقدمہ لڑے. تو آپ کے اور میرے بڑے بھائی مشتبہ حمدانی جو سپریم کورٹ کے وکیل تھے، اللہ انہیں زندگی دے، وہ لاہور سے جاتے تھے اور قمر کا مقدمہ لڑتے تھے. یہ بات انہوں نے ہمیں بتائی کہ قمر کی جاں خلاصی اس وقت اس مقدمے سے اس معاہدے پر ہوئی جو بلوروں نے کروایا کہ قمر اب پشاور میں کبھی الیکشن نہیں لڑے گا. تو قمر کو پھر فیملی نے سمجھایا سب نے کہ تم چھوڑو اس عذاب کو، تم دوسرے طریقے سے بہت سے کام کر سکتے ہو. تو قمر اس وقت رضامند ہو گیا اس پہ کہ وہ الیکشن نہیں لڑے گا، لہذا اس نے الیکشن نہیں لڑا. لیکن چونکہ یہ طے ہو چکا تھا کہ قمر کو راستے سے ہٹانا ہے اور اس میں بہت اوپنلی بلوروں کا نام آیا تھا. آج کی دنیا کس طرح سے سوچتی ہے، اس کا مقدمے کا بھی کوئی فیصلہ نہیں ہو پایا اور نہ قمر کے قاتلوں کا پتہ چلا، اور جہاں تک میری معلومات ہیں ایسی کسی کو کوئی سزا وغیرہ نہیں ملی. ہاں نہیں، بالکل بھی نہیں. وہاں پر قاتلوں کو سزا ملتی کب ہے؟ اگر قاتلوں کو سزا ملنے لگتی تو پھر اس طرح کے قتل تھوڑی ہوتے. میں اور آپ ان دنوں دمشق میں تھے، زیارات کے لیے گئے تھے، ہمیں یہ خبر وہاں ملی تھی. اس بچے کے والد جو تھے انور علی آخونزادہ، جو ہمارے دوسرے خالہ زاد بھائی تھے، قمر علی سرحدی کے بیٹے، ان کو سپاہی صحابہ نے شہید کیا تھا. وہ تحریک فقہ جعفریہ کے سیکرٹری جنرل تھے وہاں کے، اور پھر ان کا یہ جوان بیٹا ان کے ساتھ مارا گیا. تو اس کے بعد پھر جب ان کے عزاخانے پہ حملہ ہوا 2-3 مرتبہ پشاور میں، جو بڑے بڑے دھماکے ہوئے، ان میں بھی ان کے بہت سے بھائی بچے مارے گئے. تو ایک خاندان میں شہیدوں کی ایک فہرست ہے بہت طویل. میں جاتے جاتے آپ کو ایک عجیب بات یہ بتاتا چلا جاؤں کہ ایسے لوگ جو اصول کے لوگ ہوتے ہیں، جو کمیٹڈ ہوتے ہیں، جو اپنی پارٹی کے نظریات کو اگر پارٹی کے اندر سے بھی کوئی نقصان پہنچا رہا ہو تو وہ اس کے خلاف بولتے ہیں. ان باپ بیٹے پہ ایک وقت ایسا بھی آیا، آپ حیران ہوں گے، کہ شیر پاؤ کی شہادت کے بعد، بڑے شیر پاؤ کی، کہ شیر پاؤ کو جو راستے سے ہٹایا گیا اور ان کی شہادت ہوئی، تو یہ طبقہ وہ تھا جو یہ کہتا تھا کہ جماعت کے اندر سے یہ انٹریگ ہوئی ہے، تو وہ کوئی سننے کو تیار نہیں تھا. ایک بات اور ہے، جب آپ حکومت کی کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں تو پھر آپ کی جو اپنی نگاہ ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، آپ کی اپنی سماعت ختم ہو جاتی ہے، پھر آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں آپ ان کی باتوں پر. تو ایک وقت ایسا بھی آیا، یہ بہت عجیب لگتا ہے اور سننے والوں کو بہت عجیب لگے، ایسی چیزیں کہیں لکھی نہیں گئی ہیں دراصل، نہ اس نے اپنی زبان سے کبھی یہ باتیں کہی ہیں، کہ جب وہ آتے تھے بھٹو صاحب پشاور میں تو فارغ بخاری صاحب کو اور ان کو اریسٹ کر لیا جاتا تھا. کمال ہے ویسے. لیکن یہ وہ لوگ ہیں جن کے تذکرے نصابوں میں ہونے چاہیے. تو بس اس گفتگو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، اور کچھ آخر میں صفدر کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ جی بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ افسوس ہوتا ہے بہت. میں آپ ہم سب اس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جس کا آپ کا پورا خاندان تحریک پاکستان سے کے بعد پاکستان میں آیا، میرے والد اس میں شامل رہے. لیکن آج محسوس یوں ہوتا ہے یہ وہ پاکستان نہیں جس کے لیے ٹرینیں کٹ کے آئی تھیں. ہم نے ظلم یہ کیا کہ ہم نے اپنی بچوں کو تاریخ میں یہ پڑھایا کہ یہ دنیا کا واحد ملک ہے جو قائد اعظم نے ٹیبل ٹاک پہ حاصل کیا تھا. ہم نے ان قربانیوں کا ذکر ہی نہیں کیا، اور منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے. اور میں آخر میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ وہ پاکستان بھی نہیں ہے جس کی آزادی کا اعلان میرے والد مرحوم نے کیا تھا. آپ لوگ اگر جانتے تھے قمر عباس کو، ان کے ساتھ کبھی کام کیا تھا، تو اپنی رائے یہاں پر، رائے نہیں بلکہ اپنے تاثرات یہاں آ کر ضرور لکھیے، اور اگر انہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں تو ضرور پیش کیجیے. یہ پلیٹ فارم آپ لوگوں کے لیے حاضر ہے. اجازت دیجیے، خدا حافظ. صفدر بہت شکریہ.